بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے بچوں، کیسے ہیں آپ؟ میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ پیارے بچوں، آج ہم صفحہ نمبر 1 پر باب اول قرآن مجید و حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وسلم ناظرہ قرآن مجید پڑھیں گے۔ یاد رہے پیارے بچوں، ناظرہ کا مطلب قرآن مجید کو دیکھ کر پڑھنا ہے، اور قرآن مجید ایک ایسی کتاب ہے جو بار بار پڑھی جاتی ہے۔ پیارے بچوں، جیسا کہ کل ہم نے سورۃ لہب کی پہلی آیت مطلب کہ تبت یدا ابی لہب و تب یہ پڑھی تھی، آج ہم آیت نمبر 2 پڑھیں گے۔ چلیں ہم پڑھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ما اغنى عنه ماله وما کسب، ما اغنى عنه ماله وما کسب، ما اغنى عنه ماله وما کسب، ما اغنى عنه ماله وما کسب۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیں۔